अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले अहम खबर यह है कि अमरीकी सदर ट्रंप ने आबनार हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। ट्रूथ सोशल पर लिखा कि आबनार हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म कर दी गई है। आबनार हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खोलना होगा। आबनार हुर्मुज़ से बहरी सुरंगें हटा दी हैं। ईरान से मुतालिक हतमी फैसला करने के लिए सिचुएशन रूम जा रहा हूँ। ईरान को मुत्तफ़िक होना होगा कि उसके पास कभी जौहरी हथियार नहीं होंगे। आबनार हुर्मुज़ में फंसे जहाज़ वापसी का अमल शुरू कर सकते हैं। आबनार हुर्मुज़ बगैर किसी टोल और रोक टोक के खोला जाए। मजीद कहा कि हमलों के बाद ज़मीन में दब जाने वाला अफजूदा जौहरी मवाद को अमरीका निकालेगा। चीन अफजूदा जौहरी मवाद निकालने के अमल में तकनीकी ताउन फराहम कर सकता है। कार्रवाई ईरान और बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के ताउन से मुकम्मल की जाएगी। हासिल शुदा अफजूदा मवाद को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया जाएगा। ताहुक्म सानी ईरान को किसी किस्म की माली अदायगी नहीं की जाएगी। ईरान के साथ दीगर कम अहम मामलात पर पेशरफ्त हो चुकी है। ईरान ने अमरीकी सदर के बयान की तरदीद कर दी है। फारिस न्यूज़ एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी हुकाम का कहना है कि ट्रंप का बयान मन घड़त फतह जाहिर करने की कोशिश है। ईरान के जौहरी मवाद को तबाह करने से मुताल्लिक़ MOU में कोई शक नहीं। ईरान के मुंजबित असासों से $12 अरब की फौरी अदायगी MOU में शामिल है। अमरीका के साथ पैगामात का तबादला जारी है। अभी हतमी मुआहदे तक नहीं पहुँचे। हम ईरानी अवाम के मफादात हुकूक की बुनियाद पर फैसले करते हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का कहना है कि हमने 47 साल पहले हुक्म की ज़बान को अलविदा कह दिया था। कोई भी ईरान के बारे में बात करते वक्त हुक्म की ज़बान नहीं बोल सकता। अमरीकी जिसे समंदरी महासरा कहते हैं वो शुरू से ही गैर कानूनी इक़दाम था। अमली तौर पर यह देखना होगा कि क्या वो अपनी बातों पर अमल करेंगे या महज मीडिया पर दावा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का ओमानी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। ईरान ने ओमान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार कर दिया। सैयद अब्बास इराक़ची का कहना है कि आबनार हुर्मुज़ के मुस्तक़बिल और इंतज़ामी उमूर पर बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक मुशावरत जारी है। ओमान के खिलाफ किसी भी खतरे की सूरत में ईरान मुकम्मल हिमायत करेगा। आबनार हुर्मुज़ के मुस्तक़बिल से मुतालिक तमाम फैसले खुद मुख्तारी और बैनुल-अक़वामी कानून के दायरे में किए जाएंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ का कहना है कि रियायतें मुज़ाकरात के ज़रिए नहीं बल्कि ताकत के ज़रिए हासिल की जाती हैं और बातचीत में हम सिर्फ दूसरे फरीक को हकीकत समझाते हैं। उन्होंने अपने बयान में कहा कि वादों और बातों पर कोई एतमाद नहीं किया जा सकता। असल पैमाना सिर्फ अमली इक़दामात हैं और जब तक दूसरा फरीक कदम नहीं उठाता कोई कार्रवाई नहीं की जाती। पाकिस्तान अमन का मेमार मुल्क है। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल दुनिया में अमन के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। मार्को रूबियो से मुलाकात में पाकिस्तान के सफ़ीर, दफ्तर ख़ारजा के दीगर हुकाम शरीक थे। मार्को रूबियो के साथ खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई। ईरान के दरमियान पहली जंगबंदी पाकिस्तान की कोशिशों से मुमकिन हुई। इसहाक डार की वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि मार्का हद में पाकिस्तान को अजीम फतह मिली। वज़ीर आज़म की चीन में सरमायाकारों से मुलाकातें हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैरूनी सरमायाकारी के लिए पुरआज़म हैं। वज़ीर आज़म के दौरे चीन के दौरान B2B तारीखी मुआहदे हुए। पाकिस्तान इंडिया वॉर में भी उन्होंने बड़ा एक्टिवली एंगेज रहे और रोल प्ले किया। तो ये इस दफा भी जो सीज फायर के बाद सेंशन हुई, फिर और सेंशन हुई, अभी तक सेंशन चल रही है कि मैं क्या उससे पहले कितने डजन या कितने हंड्रेड्स ऑफ लोग हर हफ्ते शहीद हो गए। तो ये 100% खत्म हो गया, लेकिन एटलीस्ट अभी वो नहीं है उनका जो कोई आइसोलेटेड कोई एक्सेप्शन प्रॉब्लम है। सदर ट्रंप का आबनार हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी। खाम तेल WTI की कीमत में 2% से ज़ायद कमी हुई। फ़ी बैरल $86 पर आ गया। ब्रांड क्रूड ऑयल $91 फ़ी बैरल का हो गया। सोने की कीमत में इजाफा हुआ है। फ़ी ऑन सोना $4,612 का हो गया। चांदी की कीमत भी बढ़ गई। कीमत $76 से भी तजावुज़ कर गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर शहरियों का मिला जुला रद्द-ए-अमल है। किसी ने इक़दाम को खुशाइन करार दिया तो किसी ने कीमतों में कमी को नाकाफ़ी करार दिया।
شکوہ ہے کہ عالمی مارکیٹ میں جتنی قیمت کم ہوئی ہے اس کا پورا فائدہ ابھی بھی عوام کو منتقل نہیں کیا گیا۔ بول سے گفتگو میں شہریوں نے کہا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے لیے جتنی لمبی چھلانگیں لگائی گئی تھیں اسی طرح سے 100 سے 150 روپے کے حساب سے کمی بھی ہونی چاہیے۔ تو بہت فائدے، ہم غریب بندے مزدور بندے پیٹرول بھروائیں یا کیا کرے یار یہ تو اچھی بات ہے کیونکہ ہر بندہ ہی پریشان ہے، رکشے والا، ہم خود پریشان ہے، پیٹرول اتنا مہنگا ہے۔ کم ہونے چاہیے، 250 روپے تک تو ہونا چاہیے پیٹرول 1 لیٹر۔ یار ہم تو یہ امید کرتے ہیں اللہ کرے سستے ہو جائے، مگر سستا تو 5 روپے کریں گے، بڑھائیں گے 50 روپے 100 روپے ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جس طرح سے انہوں نے پیٹرول بڑھایا ہے اور اگر کوئی ریلیف ہمیں مل رہا ہے تو عوام کو بھی ریلیف کنورٹ کیا جائے۔ عالمی مارکیٹ میں بڑے بھائی جو کمی ہے نا وہ جس کو کہتے ہیں بہت زیادہ ہے، لیکن ہمارے پاکستان میں جس کو کہتے ہیں نا وہ ایسے کمی ہمیں کرتے ہیں 20 روپے اور بڑھاتے ہیں 200 روپے۔ بڑا خوشائن قدم ہے حکومت کا اور اس کو زیادہ سے زیادہ اور ریلیف دینا چاہیے۔ پرائسز جو ہے نا وہ جاتی ہیں یعنی کہ 40-50 پہ، اور جب کم ہوتی ہے تو 5-6، لیکن یہ اچھی بات ہے، اس دفعہ انہوں نے تھوڑا زیادہ کم کر دیا۔ آج 22 روپے سستا ہوا ہے تو یہ ان کی مہربانی ہے، انشاءاللہ آگے اور اللہ کی طرف سے بہتری آئے گی۔ یہ گورنمنٹ کی مہربانی ہے، 22 روپے کم کرتے، ہم تو افورڈ نہیں کر سکتے تھے۔ 420 کا پیٹرول تھا، پھر 410 پہ آیا تھا، ابھی 20 روپے اور کم ہو گئے، تو یہ گورنمنٹ کی بڑی مہربانی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی میں توسیع پر پیش رفت، وائٹ ہاؤس نے اہم پیش رفت کی تصدیق کر دی۔ امریکی میڈیا کے مطابق دونوں ممالک کے مذاکرات کار 60 روزہ مفاہمتی یادداشت پر متفق ہو گئے، جبکہ ایران نے ایٹمی پروگرام پر امریکہ سے مذاکرات جاری رکھنے پر آمادگی ظاہر کر دی۔ جنگ بندی میں توسیع کی راہ ہموار، وائٹ ہاؤس نے تصدیق کر دی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 60 روزہ مفاہمتی فارمولہ تیار، ایرانی مذاکرات کار اعلیٰ قیادت سے مشاورت مکمل کر چکے ہیں، جبکہ دونوں ممالک کے درمیان مفاہمت پر حتمی فیصلے کا انتظار جاری ہے۔ نائب امریکی صدر جے ڈی وینس کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں، تاہم ابھی حتمی اتفاق نہیں ہوا۔ جے ڈی وینس کے مطابق ایران امریکہ کے ساتھ ڈیل کا خواہاں ہے، جبکہ اہم نکات اور شرائط پر مسلسل رابطے اور مشاورت جاری ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی سرگرمیاں تیز، صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مجوزہ معاہدے کا مسودہ اسرائیل اور اتحادی ممالک کو بھجوا دیا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق معاہدے میں آبنہ ہرمز کی بحالی اور اقتصادی رعایتوں سے متعلق اہم نکات شامل ہیں۔ ایک جانب سخت بیانات، دوسری جانب سفارتی رابطے جاری، امریکہ نے ایران سے ممکنہ معاہدے کا مسودہ اتحادی ممالک کو ارسال کر دیا۔ برطانوی اخبار گارڈین کی رپورٹ کے مطابق مجوزہ پلان میں آبنہ ہرمز کو 30 روز میں معمول کی بحری سرگرمیوں کے لیے بحال کرنے کی تجویز شامل ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران جہاز رانی پر کسی قسم کا اضافی ٹیکس عائد نہ کرے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ معاہدے کے تحت ایران ایٹمی ہتھیار نہ بنانے کی یقین دہانی کرائے گا، جبکہ 60 روزہ جنگ بندی کے دوران افسردہ یورینیم سے متعلق مذاکرات جاری رہیں گے۔ مفاہمتی یادداشت کے تحت ایران کو $12 ارب کے منجمد اثاثوں تک محدود رسائی دینے کی تجویز بھی شامل ہے۔ ایران اپنا افزودہ یورینیم کسی تیسرے ملک کے حوالے نہیں کرے گا، امریکہ نے رویہ تبدیل نہ کیا تو معاہدے تک پہنچنا مشکل ہو جائے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی کہتے ہیں کہ امریکہ مذاکرات میں ہمیشہ ایک ناقابل اعتبار فریق رہا ہے، آبنہ ہرمز کے انتظام کے لیے طویل مدتی منصوبے پر کام کر رہے ہیں۔ سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے نائب سربراہ علی باکری نے کہا کہ ایران اپنی خود مختاری پر حملے کو برداشت نہیں کرے گا، آبنہ ہرمز کو ایران کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ بننے سے روکنا ہوگا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ایک بار پھر ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی پر پاکستان کے کردار کی تعریف کی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ایکس پر پوسٹ میں لکھا کہ پاکستان اور ملیشیا کے وزرائے اعظم کو فون پر عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ مسعود پزشکیان نے مزید لکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سے گفتگو میں معاہدے کے حصول کے لیے پاکستان کے مؤثر کردار اور سفارتی کوششوں کا شکریہ ادا کیا۔ ایرانی صدر نے ملائیشیا کے وزیر اعظم سے فون پر انسانی ہمدردی کے جذبے کو سراہا، دونوں رہنماؤں سے گفتگو میں ایران کا سفارتی راستہ جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی پالیسی مسلم اور پڑوسی ممالک کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون کو وسعت دینا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔